بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں جس ٹاپک پر آپ کو لیکچر دے رہا ہوں اس کا نام ہے ڈفرینٹ ویلڈنگ پوزیشنز اینڈ جوائنٹس۔ ویلڈنگ کے کام کے دوران ویلڈر بنیادی طور پر 4 مختلف پوزیشن میں کام کرتا ہے، جن کے نام یہ ہیں: نمبر 1 فلیٹ پوزیشن، سیکنڈ ہاریزونٹل پوزیشن، تھرڈ ورٹیکل پوزیشن، فورتھ اوور ہیڈ پوزیشن۔ اب میں آپ کو جوائنٹس کے متعلق بتاتا ہوں۔ ویلڈنگ میں بنیادی طور پر 2 جوائنٹس ہوتے ہیں: گروو جوائنٹ، فلیٹ جوائنٹ۔ پہلے میں آپ کو وضاحت کر دوں کہ گروو جوائنٹ اور فلیٹ جوائنٹ کیا ہیں۔ نمبر 1 گروو جوائنٹ۔ یہ جوڑ عام طور پر 2 پلیٹس کے درمیان گیپ کو فل کر کے حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ گیپ یو، وی یا کوئی اور مختلف اشکال کے ہو سکتے ہیں۔ بٹ جوائنٹ، کارنر جوائنٹ اور ایج جوائنٹ اس کی عام اقسام ہیں۔ اب آئیں گے ہم فلیٹ جوائنٹ پر۔ اس جوائنٹ میں گروو جوائنٹ کے برعکس پلیٹس کو ایک دوسرے کے اوپر مختلف پوزیشن میں رکھ کر جوائنٹ لگایا جاتا ہے۔ ٹی جوائنٹ اور لیب جوائنٹ اس کی عام اقسام ہیں۔ آرکیٹیکچر جب ڈرائنگ تیار کرتا ہے تو گروو کے لیے جی کا سمبل اور فلیٹ کے لیے ایف کا سمبل استعمال کرتا ہے۔ اسی طرح مختلف ویلڈنگ پوزیشن کے لیے 1، 2، 3 اور 4 استعمال کیا جاتا ہے، یعنی 1 فار فلیٹ پوزیشن، 2 فار ہاریزونٹل پوزیشن، 3 فار ورٹیکل پوزیشن، 4 فار اوور ہیڈ پوزیشن۔ اگر آرکیٹیکچر 1G یا 1F لکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ گروو جوائنٹ یا فلیٹ جوائنٹ جاب کو فلیٹ پوزیشن میں رکھ کر لگایا جاتا ہے۔ اسی طرح 2G یا 2F کا مطلب ہوگا کہ جاب کو ہاریزونٹل پوزیشن پر رکھ کر گروو یا فلیٹ جوائنٹ لگایا جاتا ہے۔ جب ہم پائپ کی ویلڈنگ کرتے ہیں تو وہاں پر بعض اوقات 5G کا سمبل بھی استعمال کرتے ہیں۔ ان دونوں پوزیشنوں میں فرق یہ ہوگا کہ 1G کی صورت میں پائپ کی ویلڈنگ کے دوران پائپ روٹیٹ کرتے رہیں گے، جبکہ 5G کی صورت میں پائپ فکس رہے گا اور ویلڈر جوڑ کے گرد گھوم کر ویلڈ مکمل کرتا ہے۔ اب میں ایک ویڈیو کے ذریعے آپ کو ڈفرینٹ ویلڈنگ پوزیشن کے متعلق سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ یہ جو اب فلیٹ پوزیشن میں رکھا ہوا ہے اور اب ہم اس کو ویلڈ کر کے دکھائیں گے کہ اس کو کیسے ویلڈ کرنا ہے۔ یہ جاب اس کو ہاریزونٹل پوزیشن میں رکھا ہوا، یہ جاب ورٹیکل پوزیشن میں رکھا ہوا ہے۔ یہ اوور ہیڈ پوزیشن ہے۔ یہ جاب کو ہم نے اوور ہیڈ پوزیشن پہ لگایا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں اس کا نچلی سطح نظر آ رہی ہوگی، یہ اس کی نچلی سطح ہے۔ امید ہے آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔